وطن عالم بنا ذلِ الٰہی محبوب سبحانی قائد روحانی انقلاب منبع جود و سخا صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار تشریف لا رہے ہیں محبوب اپنا جو تو نے دیا ہم کو محبوب اپنا جو تو نے دیا خوش نصیبی پہ کیوں نہ کرے ناز ہم خوش نصیبی پہ کیوں نہ کرے ناز ہم جو ہے محبوب سب سے بڑا سبحان اللہ خوش نصیب بات
محبوب اپنا جو تو نے دیا ہم کو محبوب اپنا جو تو نے دیا خوش نصیبی پہ کیوں نہ کرے ناز ہم جو ہے محبوب سب سے بڑا آگئے خوش نصیبی جان پائے نہیں پر فہم سے ہے جو ماورا
مزهري كبرياء هر فهم سے ہے جو ماورا گئے دیکھئے مزهري كبرياء گئے جھومو جھومو حبیب خدا گئے آگئے شہنشاہ آج سب کی ختم ہو گئی با خدا نہ کمی کچھ رہی با خدا نہ کمی کچھ رہی باطنے نعمتیں بے بہا گئے باطنے اپنی مرادوں کو پا جاؤ تم اپنی اپنی مرادوں کو پا جاؤ تم آگئے بحر جود و صفا آگئے آگئے بحر جود و صفا آگئے آگئے شہنشاہ عطا ہمارے ہر قسم کے گناہ معاف فرما دے اور ہمیں ایسے کو ہدایت فرما جس میں کبھی خرابی نہ ہو ہم سے اپنے پسندیدہ کام کروا جو ہمارے حق میں بہتر ہے میں وہی عطا فرما جو لوگ بھی عقیدت محبت سے حاضر ہوئے ہیں جنہیں میں اہتمام کیا ہے سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما دے نیک دلی مرادیں سب کی پوری فرما دے یا رب العالمین ہم اسلام اور پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں
اور کر رہے ہیں جتنی آپ نے توفیق عطا فرمائی، ہمیں مزید توفیق عطا فرمائی، اور ہمیں سچے اور اپنے پسندیدہ بندے حکمران عطا فرمائی، اور جنہوں نے اسلام اور پاکستان کو لوٹا ہے اے رب العالمین تو ان کے کرتوتوں کو ظاہر فرما رہا ہے، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، ان کو ذلت اور رسوا فرما، آمین، اور ہمیں اچھے حکمران عطا فرما، آمین، تاکہ ہم پاکستان کی حفاظت کر سکیں، نظریاتی طور پر سرحدوں کی حفاظت کر سکیں، اور اپنے گھروں کی، محلوں کی، علاقوں کی، شہروں کی مکمل حفاظت کر سکیں، جو بھی پریشان حال ہیں سب کی نیک دلی مرادیں پوری فرما دیں،